اپنے آپ کو قرآن سے جوڑو، اپنے آپ کو نبی کی سیرت سے جوڑو، آپ کے سامنے راستہ کھلے. میں آپ کو سارے قرآن کا خلاصہ بتا دیتا ہوں، سارے قرآن کا خلاصہ بتا دیتا ہوں. ایک چھوٹی سی سورت سارے قرآن کا خلاصہ ہے. یاد رہے گی تو فائدہ اٹھاؤ گے، نہیں رہے گی تو فقیرانہ آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے. چلو تمہارا اتنا تو احسان ہے کہ بیٹھ کے سن لو، سن لے. قرآن میرے اللہ کا علم ہے، میرے نبی کی زبان سے نکلا ہے، اور یہ دونوں بے خطا ہستیاں ہیں. تو اللہ رسول کی بات کا خلاصہ سنا رہا ہوں، اللہ اس کا رسول ایک بات کو سمری کر کے آپ کو دے. سارا قرآن 114 سورتیں، 6200 کچھ آیات، ان سب کا خلاصہ ایک چھوٹی سی سورت جس میں کامیابی ناکامی کی مہر لگا دی. قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں، یہ قرآن کی آخری قسم ہے. قسم اٹھانے سے بات طاقتور ہو جاتی، اللہ کو قسم کی ضرورت نہیں ہمیں سمجھانے کے لیے. پہلی قسم قرآن کی سورہ نساء میں، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، یہ پہلی قسم. دوسری آخری قسم ہے قرآن کی، والعصر، یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. مجھے زمانے کی قسم، بچوں یہ بنیاد بنا لو پھر آنکھیں بند کر کے چلو. تمہیں نوکری ملے تو بھی موج ہے، نہ ملے تو بھی موج ہے. تمہارے پاس دنیا کا علم آئے، کم آئے، زیادہ، یہ چار باتیں ہیں تو تمہیں خوشخبری ہے. میرا اللہ نے کہا والعصر، مجھے قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، ساری دنیا کے انسان یقیناً ناکامی کے سمندر میں ڈوب گئے. فی کا لفظ بہت خوفناک مطلب دے رہا ہے، یوں دکھا رہا ہے جیسے سفینہ انسانیت ناکامی کے سمندر میں ڈوب رہا ہو، غرق ہو رہا. تو پوچھنے والا پوچھتا ہے، یا اللہ کوئی بچا؟ کوئی بچنے کی امید؟ کہاں، چار کام کرنے والے ناکامی سے بچ سکتے ہیں. اچھا، ناکامی کسے کہتے ہیں؟ اللہ کی نظر میں اللہ کا راضی ہونا کامیابی ہے، اور اللہ کا ناراض ہونا ناکامی ہے. جنت کا مل جانا کامیابی ہے، اور جہنم میں گر جانا ناکامی ہے. یہ قرآن کا مفہوم ہے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو جہنم سے بچ کے جنت میں چلا گیا وہ کامیاب. ناکام کون ہے؟ قل ان الخاسرین الذين خسروا انفسهم واهلهم يوم القيامه الا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، جو قیامت کے دن جہنم میں گر گیا یہ ناکام ہے. اس مفہوم کو ذہن میں بٹھائیں. پیسے کا مل جانا ایک وقتی کامیابی، نہ ملنا ایک وقتی ناکامی ہے. یہ کامیابی ناکامی ہے ہی نہیں، یہ حالات ہیں، حالات ہیں، امتحان ہے. اللہ نے یزید کو تخت دے دیا، حسین کو نیزے پہ چڑھا دیا، تو کیا اللہ تعالیٰ حسین سے ناراض ہیں اور یزید سے راضی ہیں؟ جو انسانیت کے لیے پھٹکار ہو، اس کو تین بر اعظم کی حکومت مل رہی ہے، تو ایک امتحان ہے، امتحان ہے. آل رسول کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ رہے ہیں، امتحان ہے. میرے نبی کے پیٹ پہ دو پتھر بندھے ہوئے ہیں، امتحان ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ آپ کے حجرے میں آئے تو فقر، تو رونے لگے. آپ نے کہا کیوں رو رہے ہو؟ کہ یا رسول اللہ، یہ ایران کے بادشاہ، یہ روم کے بادشاہ سونے کے برتنوں میں کھانے کھاتے، زربفت کے مسیریوں پر، بستروں پر وہ آرام کرتے ہیں، آپ دو جہان کے سردار ہو کر یہ حال. آپ نے کہا عمر، ان کے لیے دنیا میں، ہمارے لیے آخرت میں. تو میرے اللہ نے کہا والعصر، زمانے کی قسم، ساری دنیا کے انسان ناکام ہیں. ناکام، ناکامی کیا ہے؟ جہنم. کون بچا اس ناکامی سے؟ کوئی بچ سکتا ہے؟ اللہ نے کہا چار کام کرنے والے بچ جائیں گے. چار کام کرنے والے، الا الذین آمنوا، جو ایمان لائے. ایمان ناکامی سے نکالنے کی پہلی شرط ہے. وعملوا الصالحات، جنہوں نے اچھے اعمال کیے، اچھا عمل ناکامی سے نکلنے کی دوسری شرط ہے. وتواصوا بالحق، جنہوں نے حق کی دعوت دی، یہ تبلیغ کا کام، جس کو آپ تبلیغی جماعت سمجھتے ہیں، یہ تبلیغی جماعت نہیں ہے، یہ میرے رب کی لگائی ہوئی ذمہ داری ہے ختم نبوت کی وجہ سے.
کہ میرے نبی کے بعد اب کوئی نہیں آئے گا، تم اے امت محمد اس دعوت کے کام کو اور حق کی دعوت کو تم آگے پہنچاؤ گے. وتواصوا بالحق، یہ لازمی پیپر ہیں، کمپلسری پیپر، اس میں نقل بھی نہیں لگ سکتی ہے، یہ لازمی پیپر ہے. وتواصوا بالحق، کہ اب کوئی نبی نہیں آنے والا، لہٰذا ایک دوسرے کو تیار کرو، دنیا تک جاؤ، یہ تمہارے ذمہ ہے. یہ ناکامی سے نکلنے کی تیسری شرط ہے. چوتھا پیپر، وتواصوا بالصبر، جنہوں نے صبر کی دعوت دی، صبر کیا. میرے بچوں، میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، یہ چار ضروری پیپر ہیں اپنی دنیا اور آخرت کی کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے. یہ چار ضروری پرچے ہیں دنیا اور آخرت کی ناکامی سے نکلنے کے لیے. والعصر، مجھے زمانے کی قسم، کیونکہ زمانہ گواہ ہے. زمانے کے اندر فرعون، قارون، حامان، شداد ڈوبے، برباد ہوئے، تباہ ہوئے، زمانے کی قسم. والعصر، مجھے عصر کے وقت کی قسم. یہ کیوں کہا؟ یہ ایک مطلب بیان کیا جاتا ہے، والعصر کے وقت کی قسم، کہ عصر کے بعد دن چھپنے میں ٹائم تھوڑا رہ جاتا ہے، تو اس وقت کاروبار میں بھی تیزی آتی ہے، سفر میں بھی تیزی ہوتی ہے، جلدی گھر پہنچیں، جلدی گھر پہنچیں. تو اللہ تعالیٰ ایک اشارہ فرما رہے ہیں، والا عصر، کہ تمہارے پاس بھی ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے، یہ میری بات سن کے جلدی سے عمل کر لو، ٹائم تھوڑا ہے، جلدی سے عمل کرو، ٹائم تھوڑا ہے. پھر یہ سورت اتری عربوں میں، عربوں میں لڑائی کا ماحول ہے، ڈاکہ کا ماحول ہے، قتل و غارت کا ماحول ہے. تو عصر کے قریب مسافر قافلے تیز ہو جاتے تھے کہ جلدی سے کسی ٹھکانے پہنچیں، تاکہ دشمن کے حملے سے محفوظ آئیں، ہو جائیں. تو اللہ اس پس منظر میں فرما رہا ہے، والعصر، ٹائم تھوڑا ہے، شام ہونے والی ہے، پتہ نہیں کب بلاوا آ جائے، جلدی سے یہ چار کام سیکھو، جلدی سے کرو، جلدی سے کرو. ٹھیک ہو گیا. تیسرا مطلب، والعصر، عصر کہتے ہیں نچوڑ کو، خلاصے نچوڑ، عصیر، جوس. جوس کا کام کیا ہوتا ہے؟ یہ گلاس ہے نا، خالی یہ گلاس ہے نا، آپ اس میں ایک آم رکھو تو اندر نہیں جائے گا، یہیں اٹک جائے گا، ٹھیک ہے نا، اور اسی میں دو آم کا رس نکالو تو اس میں آ جائے گا، ٹھیک. اس میں اب ایک کنو ڈالو، اندر نہیں جائے گا، اسی میں تین کنو کو نچوڑو تو اس کے اندر اس کا رس آ جائے گا. عصیر، نچوڑ نکالنا، نچوڑ نکالنا. تو میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ تم 114 سورتیں ہیں، تم نہیں پڑھتے ہو، 6000 سے اوپر آتے ہیں، تم نہیں پڑھتے ہو، تو میں تمہیں سارے قرآن کا نچوڑ نکال کر، جوس نکال کر تین آیات میں پیش کرتا ہوں. مجھے اس قرآن کے خلاصے کی قسم، اپنے رب کی بات مان لو، ورنہ بڑا نقصان اٹھاؤ گے. یہ بہت خوبصورت مطلب بنتا ہے. تو پہلی شرط ہے ایمان. ایمان کی شرط لگانے سے کافر ہمیشہ کے لیے ناکام ہو گئے. عمل کی شرط لگانے سے ایمان والے ناکام ہو گئے. یہ ناکامی کیا ہے؟ سیدھے جنت میں نہیں جائیں گے، وایا جہنم، باقی اللہ جسے چاہے معاف کرے. عمر بن عبدالعزیز نے حجاج بن یوسف کو دیکھا جہنم میں جل رہا ہے، کہا کیا حال ہے کا جو دیکھ رہے ہو، دیکھ رہے ہو، بس اب تو صرف کلمے کی آس پہ پڑا ہوں کہ کبھی تو جہنم سے نکلوں گا. تو یہ اللہ کا قانون ہے. سلیمان بن عبد الملک کی میت کو قبر کے قریب کیا گیا. سلیمان بن عبد الملک بنو امیہ کا بادشاہ، تو اس کی باڈی ہلنے لگی، تو اس کے بیٹوں نے کہا ہمارا ابا زندہ ہے. تو عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا زندہ نہیں ہے، عذاب قبر جلدی شروع ہو گیا، اس کو جلدی سے دفن کرو، جلدی سے دفن کرو. تو یہ میرے اللہ کا قانون ہے. ایمان ہے، عمل صالح نہیں ہے تو جہنم سے ہو کر جنت میں جائے گا. عمل صالح ہے، وتواصوا بالحق، تبلیغ کا کام نہیں ہے، دعوت کا کام نہیں ہے، تو اب ناکامی کا کیا مطلب ہے؟ اب آدھی کامیابی آدھی ناکامی ہے. وہ یہ ناکامی کیا ہے کہ جنت میں جائے گا، جہنم میں نہیں جائے گا، لیکن بڑے درجات سے محروم ہو جائے گا، بڑے درجات سے محروم ہو جائے گا. اونچے درجات کے لیے تیسرے پیپر کو لینا ضروری ہے، وتواصوا بالحق، وتواصوا بالصبر. چوتھا پیپر ساتھ لگایا کہ صبر، اگر چوتھی شرط نہیں ہے تو پھر ناکامی کیا ہے؟ چوتھی شرط اگر نہیں پھر ناکامی کیا؟ ایمان بھی ہے، عمل بھی ہے، تبلیغ بھی ہے، صبر کوئی نہیں ہے،
تو پھر ناکامی کیا ہے؟ اس کی ایک مثال دیتا ہوں، اس سے آپ کو بات واضح ہو جائے گی. 20 ٹیمیں میدان میں اترتی ہیں، تو وہ لڑتے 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 دو رہ جاتے. یہ دونوں برابر ہوتی ہیں، آگے تقدیر چلتی ہے، تقدیر چلتی ہے. کرکٹ ہے، ہاکی ہے، فٹ بال ہے، یہ بڑے بڑے کھیل ہیں. آخر میں آخری دو ٹیمیں ایک دوسرے کے برابر کی ہوتی ہیں، 19-20 کے فرق کے ساتھ. ان میں ایک جیت جاتا ہے، ایک ہار جاتا ہے. ہارنے والے کو یہ اعزاز ہے کہ وہ سیکنڈ آیا، پوری دنیا کی سیکنڈ ٹیم ہے. کبھی ان کو خوش ہوتے دیکھا؟ روندے ہی پے ہوں، انہوں نے ملکوں نے بھی رو رہے ہوں، تو آپ بھی میدان چ روندے پے ہوں. ٹھیک، ان کو یہ خوشی نہیں ہوتی کہ ہم سیکنڈ آئے، ان کو یہ غم ہوتا ہے کہ ٹرافی نکل گئی. ٹرافی چوتھی شرط، ٹرافی ہے. ٹرافی اللہ کی بارگاہ سے وکٹری سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہونے کے لیے چار کام ضروری ہیں: ایمان، عمل صالح، تبلیغ کا کام، صبر. یہ چار باتیں لازمی پیپر، آپ کے بھی لازمی پیپر کچھ ہوتے ہیں جن کا پاس ہونا ضروری ہوتا ہے. ایمان کا درجہ کیا ہے؟ ایمان کا آخری درجہ 33 نمبر والا بتا دوں، 33 نمبر والا، تاکہ تسلی ہو، خوف نہ چھائے کہ بھائی ہم تو، ہمارے پاس تو ایمان ہے ہی کوئی نہیں، ہم کیا کریں. نہیں نہیں، میں 33 نمبر بتا دیتا ہوں، اس سے نیچے نہ جاؤ. میں نے 7ویں میں نا فارسی رکھی، فارسی نا وہ جو آپشنل مضمون ہوتا ہے، چونکہ اس کے ٹیچر تھے بوڑھے سے، میں کہ نہ کچھ آکھنا نہ پوچھنا، چلو فارسی رکھو. تو زیدی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، تو میرے نمبر آئے 7، 100 میں سے 7 نمبر. میں پڑھتا ہی مجھے بلایا طارق جمیل، جی سر ادھر آئیے. تو وہ یہاں بیٹھے تھے چیئر پر، میں یہاں کھڑا تھا، تو انہوں نے میرا یہ کان پکڑا اور آپ کے ماشاءاللہ 7 نمبر آئے ہیں، تو آپ صفر خود لگا لیں تو انشاءاللہ 70/100 ہو جائیں گے. تو وہ 7 والا کم نہ کرو، 33 نمبر میں دس دینا. تو میرے نبی پہ قربان جاؤں، میرے نبی نے اپنی امت کے کمزوروں کو بھی لیا اور اوپر والوں کو، صدیق بھی موجود ہے. تو میرے نبی نے کہا اذا سرت کا حسنتن وساءت کا سیئتن فانت مومن، اگر تجھے نیکی کر کے خوشی ہو اور گناہ کر کے تجھے پریشانی ہو تو ایمان والا ہے. اگر نیکی کر کے خوش ہو اور گناہ کر کے پریشان ہے تو ایمان والا ہے. فانت مومن، تو ایمان والا ہے. یہ ایمان کا آخری درجہ ہے، اس کے آگے پھر مائنس کام شروع ہو جاتا ہے کہ نہ نیکی کش کا شوق ہو، نہ گناہوں کا کوئی ڈر ہو، نہ ندامت ہو، نہ پشمانی ہو، تو پھر یہ انسانوں سے نکل کر جانوروں میں چلا جاتا ہے. تو میرے عزیز ہو، اس درجے کا ایمان کہ ہم بشر ہیں، جب گناہ ہو توبہ کرو اللہ معاف کر دے، جب خطا ہو توبہ کرو اللہ معاف کر دے. معاف کرنے میں اللہ کو سب سے زیادہ پسند معاف کرنا ہے، کہ بندے کا توبہ کرنا اللہ کا معاف کرنا، بندے کا توبہ کرنا اللہ کا معاف کرنا. تو ایمان کا اگر یہ درجہ مل گیا ہے اور اس میں ندامت کا آنسو شامل ہے، تو پریشانی کی بات ہی کوئی